السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. آپ سبھی فرینڈس کو جمعہ مبارک. الحمدللہ جزاک اللہ خیر. فاؤنڈیشن کی پریسیڈنٹ داؤد علی سیم کے انسٹرکشنز پہ الحمدللہ جو ممبئی میں سبیرہ سکوانی باجی جو ماس میرجز کروائے تھے 21 بہنوں کا, الحمدللہ ان کے حق میں یہاں پر طواف کیا گیا اور ان کی ٹیم کے لیے دعائیں کی گئی. یا اللہ سبیرہ سکوانی باجی کو صحت کاملہ صحت عاجلہ عطا فرما. اور میرے بھائی الحمدللہ دسمبر کے مہینے میں ربیع الاول میں انشاءاللہ جزاک اللہ خیر فاؤنڈیشن کی جانب سے بھی ماس میرجز کا نظم کیا جا رہا ہے. آپ سب سے ادباً گزارش ہے کہ جو کوئی بھی پور نیڈی پیپل سے آپ ان لوگ کو ہمارا نمبر دے سکتے ہیں انشاءاللہ. اور میرے بھائی جس کسی نے بھی لاسٹ ویک سے ابھی تک دعاؤں کے لیے کیا کہا ہے, الحمدللہ ان کے لیے دعائیں اور طواف کیا گیا ہے. جو بنجار ہل سے سید عبد الرشید صاحب, ان کے فرزند سید عبد الحائی صاحب کے لیے اپیل کیے تھے, الحمدللہ ان کے لیے بھی طواف کیا گیا. اور ہمارے بیجاپور کے ابو بکر بھائی, ان کے والدہ کے لیے ابو بکر بھائی کے لیے بھی طواف کیا گیا اور ان کے حق میں دعائیں کی گئی. اور ایسے بہت سے فرینڈس نے مجھے دعائیں اور طواف کے لیے کیا کہا ہے, الحمدللہ ان سب کے حق میں دعائیں اور طواف کیا گیا ہے. اور میرے بھائی اگر آپ لوگ کو ہم سے جڑنا ہے تو آپ جزاک اللہ خیر فاؤنڈیشن کے پیج پر بھی لائک کر سکتے ہیں, اور ہمارے داؤد علی سیم جو پریسیڈنٹ ہیں آپ ان سے بھی رابطہ پیدا کر سکتے ہیں. ان کا نمبر ہے 9908684786, آپ ان سے بھی رابطہ پیدا کر سکتے ہیں. اور ہمارے جزاک اللہ خیر فاؤنڈیشن کے ایڈمن مہراج پٹیل سے بھی آپ لوگ رابطہ پیدا کر سکتے ہیں.